درنا پراپر اعلان تھے دگے پورا منظم درنا بہت مزہ وان پنجاب نے مگے کے 4500 بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے ادھر جو ہمارے مہمان گرامی آئے ہوئے مسافر بھی بیٹھے ہوئے ہیں سب سے میں معذرت کرتا ہوں کیونکہ یہ جو ایشو ہے گندم کا ایشو یہ صرف ہمارا یا حرمش کا یا کسی ایک فرد وائد کا نہیں ہے یہ پوری ضلع بلوچستان کے 22 لاکھ لوگوں کا جمہوری حق تھا آپ سب نے باہر نکل رہا تھا آپ لوگوں کی مختلف علاقوں کے احتجاجات اور لنگ مارچ میں نے دیکھی دیکھنے کے باوجود میں نے اپنے بزرگین اور اپنے نوجوانوں سے مشاورت کی بھائی جان کہ سکندر سے بھی اتنی بڑی احتجاج ہو رہی ہے 32 دن کے احتجاج ہے گزر یاسین حسن نگر سے بھی بڑی لنگ مارچ شروع ہو گئی پھر ہم بیٹھے رہیں گے ہمارے ہمارے بھی بچے ہم بھی اس 22 لاکھ عوام میں شامل ہوتے ہیں ہم نے سوچا کہ اس چھوٹی سی پرامن احتجاج علامتی طور پہ کہ ہم ان لوگوں کے ساتھ ہیں سکردو کے اندر جو کنویشن کمیٹی ہے ہم ان کی حمایت کر دیں اس چیز میں اور یہ بات کہ گلگت میں جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے تنگیر میں عوامی ایکشن کمیٹی ہے حوضہ نگر میں ان سب کی ہم حمایت کا اعلان کر دیں بجرے ہرا مشکل عوام ہو کے چھوٹے علاقے کی نہیں پوری عوام کی طرف سے ہم ان کی حمایت کرتے ہیں سب سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ یہ گندم کٹوتی کے معاملے سے تقریباً 1970 سے ہمیں یہ گندم سبسڈی دی گئی ایک پلان کے تحت وہ پلان یہ تھا کہ انڈیا اور پاکستان نے یو این کے ساتھ یہ مذاکرہ کیا ہم گلگت بلتستان کو سبسڈی دیں گے کہا پاکستان نے اور انڈیا نے کہا یہ کہ جموں اور کشمیر کو ہم دیں گے لیکن انڈیا اپنے جموں کشمیر کو دے رہا ہے اپنی دی ہوئی سبسڈی ہم سے واپس لے رہا ہے کبھی دے رہے کبھی لے رہے یہ کیا مسئلہ ہے ہمارے ساتھ یہ ہمارے ساتھ مذاق نہ کیا جائے یہ ریاست جہاں بیٹھی ہے یہاں دیکھ رہی ہے ریاست کو ہم یہ وارنٹ کرتے ہیں ریاست کو یہ بتانا چاہتے ہیں یہ مذاق ہمارے ساتھ نہ کیا جائے کبھی لاشوں کے تحفے دیتے ہو کبھی گندم کا تحفہ دے کے لے جاتے ہو یہ ڈرامہ آخر کب تک چلے گا ہم کوئی بات کرتے ہیں تو ہمیں کہو گے یہ اینٹی سٹیٹ ہے اینٹی سٹیٹ کوئی ہوتا نہیں ہے ہمیں مجبوراً اینٹی سٹیٹ بنایا جاتا ہے ہم پاکستان کے خلاف نہیں ہیں ہمیں پاکستان کے خلاف بنایا جا رہا ہے یہ پلان ہے پلان کے دین ہمیں بنایا جا رہا ہے دیکھو اگر اسی طرح ہمارے ساتھ جاتیاں کرتے رہو گے تو یہ کل کی بغاوت کی طرف جائے گی یہ سول نمبر میں آپ دیکھو ہمارے سوستھ بورڈ کے 52 ارب روپے جانے پاکستان سوستھ بورڈ کی ہماری 52 ارب روپے جاتی ہے آپ لوگوں کو پتا ہے 52 ارب روپے وفاق کو جا رہے ہیں آپ کا اس کا ریالٹی فارسٹ کا ریالٹی ہے اور جنگلار کی ریالٹی کتنی بتائے 18 ارب روپے آپ کے پاس موجود ہے پانی کی ریالٹی ہے 11.5 ارب روپے پانی کی ریالٹی ہے ہماری لیس منرلس ہے منرلس ہے تقریباً 8 ارب روپے ہمارے سالانے بنتے ہیں آپ کی سکھائی حدود کا معاملہ ہے حدود کا معاملہ ہے جب آپ کے چائنا کا فضائی حدود پاکستان دیں تو ہوتا ہے تقریباً 53 ارب آپ کے فضائی حدود کا مل جاتا ہے اگر پاکستان اگر سبسڈی چاہتا ہے ہمیں گندم نہیں چاہیے آپ اپنے گندم واپس لے جاؤ ہماری یہ ریالٹی ہے ہمیں ریالٹی واپس کرو ایس ایس آر رول کو دوبارہ بحال کیا جائے آئینی خود مختار اسمبلی چاہتے ہیں آئینی خود مختار اسمبلی چاہتے ہیں بے شک ہم یہ دھمی اسمبلی نہیں چاہتے حلقہ نمبر 3 کا جو موجودہ نمائندہ ہے موجودہ جو اسمبلی میں بھیجا ہوا ہے جو بھوزدار 2 بیٹھا ہوا ہے ہم اس کو بھی لالت بیچتے ہیں اس پہ بھی اس کے والد صاحب کا اچھا کردار تھا لیکن اس نے اپنے والد صاحب کے کردار کو بھی مٹایا ہم اس پہ ڈبل لالت بیچتے ہیں اس چیز پہ اور دوسری بات میں آپ کو یہ بتاؤں اگر یہ سبسڈی کا معاملہ یہ ریالٹی اور دوسری بات یہ ہمارا زمینوں کا معاملہ ہے سب سے پہلے اگر آپ ہمیں گندم نہیں دیتے ہو ہماری بنجر زمینیں ہمیں آباد کرنے دیا جائے خالصہ جو رول ہے اس کو ختم کیا جائے بنداس میں تنازع کرتے ہو کبھی تھکواس میں کرتے ہو کبھی ہنڈا نگر میں کرتے ہو یہ ڈرامہ بازی بن جا جائے ہمارے ساتھ یہ ڈرامہ بازی کرے گی تو ہم سول نمبرانی کی طرف جائیں گے بغاوت بھی ہم سے ہی ہوگی ہم ہی شروع کریں گے یہ بغاوت اور پھر بھی ہم میں آپ سب لوگوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ دیا
और मैं अपने जवानों से हाथ जोड़ कर रिक्वेस्ट करता हूँ, ये सारे हमारे मुसाफिर है, ये हमारी अलामती एहतियात थी कि आप इनके लिए रास्ता वागुजार कर रहे हैं। मैं सबसे हाथ जोड़ के माधरम के साथ अपने जवानों से ये चले जाओ, ये वागुजार करें। बहुत शुक्रिया भाई आप।